بھوک پیاس میں مزے آ رہے ہوں کہ واہ یا اللہ تو نے کہا تھا نا دیکھ میں بھوک سے بیٹھا ہوں. اس لیے افطار کے وقت دعا کیوں قبول ہے؟ افطار کے وقت کھانا سامنے ہے، پانی سامنے ہے، اور آواز کان لگے ہوئے ہیں سائرن کی آواز پر، تو اللہ کہتا ہے یہ فرشتہ، یہ میرے بندے، کھانا بھی سامنے ہے، پانی بھی سامنے، یہ کیوں نہیں کھا رہے، یہ کیوں نہیں پی رہے؟ بولو کہ یا اللہ تیری محبت، واہ واہ میری محبت، چلو تم گواہ رہو میں نے معافی، چل میرا بندہ مانگ. کھانے سے پہلے مانگ، وہ وقت مانگنے کا ہوتا ہے، پکوڑے کھانے کا نہیں ہوتا، سموسے دھکن کا نہیں ہوتا، سموسے پکوڑے کچوریاں سیون اپ جام شیری روح افزا 500 چیزاں تا اندر پا لیں دیو، سارے روزے دی تباہی پھیر کے رکھ دیتے. ایک مہینے کے لیے اوور آلنگ ہے، اوور آلنگ ٹیوننگ ہے، ٹیوننگ